नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान की अगर हम तारीख का अगर हम जायज़ा लें तो पाकिस्तान की तारीख जो है वो सानहात का आईनादार है, और उससे बड़ा अलमिया ये है कि हम सानहात से अपनी ज़िंदगी के तमाम नताइज जो है वो अखज़ करते हैं, और फिर सानहात का ही कोई तसव्वुर कायम करके अपने कौल और फेल और अमल के लिए जो है वो कोई जस्टिफिकेशन बनाने की कोशिश करते हैं। गर्ज है कि हमारे मुल्क के अंदर एक अगर कौमी कल्चर का नाम अगर किसी को दिया जाए तो ये कहा जा सकता है कि हम एक ऐसी कौम है कि जो सानहात के महवर को अपनी ज़िंदगी का, अपनी कौम का मरकज़ और महवर तस्वर करती है। लेकिन मैं यहाँ पर एक पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर पाकिस्तान का जो अमूमी हमारा तर्ज फ़िक्र अमल है कि हम एक तवील फहरिस्त जो है वो सानहात की बनाते हैं, फिर उसके ऊपर अफसोस का इजहार करते हैं। लेकिन मैं अगर पॉलिटिकल साइंटिस्ट के तौर पर देखूँ तो जो इवेंट होता है डेट इज़ नॉट itself has any tragedy aspect or any appreciable aspect। जो इवेंट्स होता है उसको बजाते खुद वो जन्म नहीं लेता, बल्कि देयर इज ऑलवेज अ मैन बिहाइंड, आइडिया बिहाइंड ऑफ दैट ट्रेजेडी। तो क्या पाकिस्तान के अंदर जितनी भी ट्रेजेडी आज तक हमने देखी है और जिसका हमें आइंदा आने वाला खौफ कोई तकलीफ पहुंचाता हुआ नजर आता है, तो वो सानहात जो जन्म लिए गए उन जन्म लेने के अंदर जब हम उनको अच्छा या बुरा तो करार देते हैं, लेकिन ये हकीकत के बिल्कुल बरखिलाफ है। दरअसल अगर हमने अपने आप को एक बेहतर कौम के तौर पर मुनज़्ज़म करना होता तो हम उस सानहात को बुरा कहने की बजाय उस सानहात को जन्म देने वाले मुहर्रिकात का जायज़ा लेते और सानहात को तश्कील देने वाले जो किरदार है उनका जायज़ा लेते, और जब तक हम उन मुहर्रिकात का और उन तश्कील करने वाले अफराद का जायज़ा नहीं ले सकते, उस वक़्त तक हम जो है वो सानहात के ही महवर को अपना ज़िंदगी का मकसद बनाए रखेंगे। यहाँ पर जो मैंने कहा है कि सानहात का हम हालात वाक़यात का पस मंज़र ही देखते या उसके किरदार नहीं देखते, यहाँ पर बुनियादी जो मेरा मानी और मफ़हूम का जो तसव्वुर है वो तसव्वुर है कि हम उन सानहात को जन्म देने वाले जो वाक़यात और मुहर्रिकात हैं उनके ख़ात्मे का कोई तसव्वुर नहीं रखते, और जिन्होंने ये किरदार बन के उन मुहर्रिकात को जन्म दिया उनको सज़ा और जज़ा का निज़ाम जो है वो कायम करने के लिए हम तैयार नहीं होते। इस तरह हम पाकिस्तान की पूरी तारीख देख लें, चाहे वो आइनी तारीख हो जिसके अंदर कभी हम मौलवी तमीज़ुद्दीन केस का हवाला देते हैं, कभी नुसरत भुट्टो के केस का हवाला देते हैं, कभी जो है बेनज़ीर की हुकूमत के खात्मे का तस्वर देते हैं, कहीं इमरान खान के ऐद के अंदर जो वो आइन की नई तशरीहात का हवाला देते हैं, फिर वहाँ पर जाकर कहीं सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो वो एक आमर को जो है वो आइन साजी के मतलब इख्तियार देने का हवाला देते हैं। तो ये हम सानहात बताओ, ये सानहात आज भी हम कहते हैं कि यहाँ तक अब हम सानहात का तस्वर करेंगे जो 26 अमेंडमेंट है, और 26 अमेंडमेंट को हम एक सानिया करार देते हैं। 27th अमेंडमेंट के बारे में कहा जाता है कि इट इज अ ट्रेजिक प्लस इवेंट इन द हिस्ट्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। फिर अब ये कहा जाता है कि ये ट्रेजेडी प्लस प्लस होने जा रही है, मल्टीप्लाई बल्कि होने जा रही है, प्लस नहीं, बाई द न्यू अमेंडमेंट दैट आर कॉल्ड द 28th अमेंडमेंट, और कहा जाता है कि ये तसलसल जो है वो कायम रहेगा। गर्ज कि हमने पाकिस्तान के अंदर जो है वो आइन साजी को या आइन साजी के अमल को या आइन के अंदर तरामीम को जो है वो एक ऐसा पहलू तस्वर कर लिया है कि जो हमारे ट्रेजिक वाक़यात की तश्कील का सबब। तो जब हम एक 2/3 मेजॉरिटी के ज़रिए आइन को तरमीम और तब्दीली के अमल को भी एक ट्रेजिक एस्पेक्ट करार देते तो इससे बड़ा अलमिया तौर क्या नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ पर यह है कि हमारा पूरे का पूरा जो महवर और मरकज़ है वो ये है कि 26 अमेंडमेंट के अंदर क्या बुराई है, 27 के अंदर अमेंडमेंट क्या बुराई है, और इसी 28 से मतलब हमारी राय कायम होगी कि इसके अंदर क्या खामियां पाई जाती हैं, अगर हमने उसकी निशानदेही पहले ही करना शुरू कर दी। लेकिन मैं अगर पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर देखूँ तो मेरे नज़दीक ये तरामीम आज खुद जो है वो ट्रेजिक इवेंट्स नहीं है, या पाकिस्तान की सियासी निज़ाम के अंदर अदल इंसाफ के किए गए जो तमाम फैसले जिससे मुल्क का सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ और इस मुल्क के अंदर हुकूमतों के जो है वो एक
غیر آئینی طرز فکر و عمل کے تحت ان کی تبدیلی کا کوئی عمل پیدا ہوا جس فیصلوں سے متعلق ہم کہتے ہیں کہ وہ ہم نظیر نہیں بنا سکتے، ان فیصلوں کو میں ٹریجڈی تصور نہیں کرتا۔ المیہ یہ ہے کہ ہم ان ٹریجڈی کو جنم دینے والے محرکات کو آج تک ہم نے اس کو دور کرنے کی کوشش نہیں کی، اور اس کرداروں کو جنہوں نے وہ ٹریجڈی جنم دی اپنے فیصلوں کے ذریعے، اور جس آئین کے اندر جو ترمیم اور تبدیلی ہم کر رہے ہیں اس کے لیے ہم سزا اور جزا کا جو ہے وہ ایلیمنٹ جو ہے وہ ہم جو ہے وہ پیدا کرنے سے قاصر ہیں۔ اس آج بھی اگر ہم 26 اور 27 امینڈمنٹ کے اندر دیکھا جائے تو میں اگر پولیٹیکل سائنٹسٹ کے طور پر دیکھوں تو میرے نزدیک اگر یہ 26 اور 27 امینڈمنٹ اور 28 امینڈمنٹ کا کانسیپٹ جو ہے کوئی ٹریجڈی ہے، تو میں اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک تصور کے ساتھ ان کرداروں کو دیکھوں گا جنہوں نے یہ کام سر انجام پہنچایا، اور میرا رد عمل جو ہے وہ طور ایک ووٹر سپورٹر کے طور پر ان کے خلاف آنا چاہیے جنہوں نے یہ واقعہ جو ہے وہ جنم دی۔ اور المیہ یہاں پر یہ ہے کہ ہم واقعات کو برا کہتے ہیں لیکن انہی واقعات کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں، انہی واقعات کو تشکیل دینے والے اور ان کے کردار جو ہے وہ ہمارے لیے قیادت کا سبب بن جاتے ہیں، اور ہم انہی کرداروں کے ذریعے اپنے جو ہے وہ زندگی کے روزمرہ کے جو اغراض و مقاصد اور ریاست کا جو ایجنڈا ہے اس کو پایا تکمیل پہنچانے کا جو ہے وہ خواہش کا اور ارادہ جو ہے وہ بنا لیتے ہیں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر اگر ہم نے پاکستان کے اندر اپنے آپ کو کسی اصلاح کا تصور دینا ہے تو ہمیں کسی واقعہ کو ایز اے ٹریجک اسپیکٹ کے طور پر نہیں لینا چاہیے، بلکہ اس ٹریجک اسپیکٹ کو جنم دینے والے محرکات کے خاتمے کا تصور کرنا چاہیے، اور اس کے اوپر جا کر جو ہے وہ جو اس کے کردار ہیں ان کے لیے سزا اور جزا کا نظام قائم کرے۔ یہاں پر جا کر میں اگر اس کو ایک اور معنی اور مفہوم کے اندر اس کو صرف وضاحت کے لیے بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آج تک جتنے بھی انتخابات ہیں ان تمام انتخابات کو ٹریجڈی کہا جاتا ہے۔ ان انتخابات کے متعلق تمام قوتوں کو، چاہے آج کی اپوزیشن ہے یا کل کی اپوزیشن تھی یا آئندہ کی کوئی اپوزیشن ہوگی یا کل کی حکومت تھی یا آج کی حکومت ہے، وہ اسے انفیئر الیکشن قرار دیتی ہے اور لوگوں کی ول کے مطابق یا لوگوں کی ووٹ کے مطابق جو ان حکومتوں کی تشکیل کو نہیں مانتی۔ اور آج بھی جو حکومت قائم ہے اس حکومت کے اندر ان کا تصور یہ ہے کہ یہ خود حکومت کرنے والوں کا کہ جو انتخابی عمل تھا وہ صاف اور شفاف نہیں تھا، اور بیانیہ یہ ہوتا ہے کہ ماضی میں بھی کبھی ایسا نہیں۔ اب میں اگر پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر دیکھوں اور اس کے اندر جو الیکشن کا پروسیس ہے اور اس کے نتیجے کے اندر حکومت کا انلیجیٹیمیٹ جو ہے وہ قرار پانا جو ہے وہ اگر ایک ٹریجڈی ایسپیکٹ ہے میرے لیے، تو میں اس کا سوال یہ کروں گا کہ آخر انہوں نے جن کرداروں نے یہ تشکیل دیا ان کرداروں سے متعلق جو ہے وہ میرا کیا رد عمل، اور خود جو ہے سب سے بڑا المیہ جو ہے کہ سیاسی نظام کے اندر یہ تمام انلیجیٹیمیسی کے، کرپشن کے، بدعنوانی کے پہلو آنے کے باوجود جو ہے وہ خود سیاستدان جو ہے اس نظام سے اس وقت تک اپنے آپ کو کنارہ کش نہیں کر لیتے جب تک اس نظام کو جو ہے وہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق صاف اور شفاف نہیں بنا دیا جاتا۔ اسے آج بھی پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے اس کے اندر اپوزیشن بھی موجود ہے اور حکومت بھی موجود ہے، اور تصور اور لاجک یہ ہے کہ نظام کو چلانا چاہیے۔ نظام کو چلانے کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ آپ اگر کسی جسم کے اندر کوئی ہے تو اس کے اندر کوئی بیماری ہوگی ہے تو کہیں جی اس بیماری کو چلاتے رہنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس بیماری کا جو ہے وہ کوئی جو ہے کوئی نقصان ہو جائے اس کے علاج کرنے میں۔ تو یہ کوئی تصور نہیں ہے۔ تصور یہی ہے کہ تندرست جسم ہی تندرست ہوتا ہے، بیمار جسم بیمار کہلاتا ہے، اور بیمار جسم کو تندرست بنانے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس کی بیماری کا جو ہے وہ علاج کیا جائے۔ اور اب سیاستدان جس نظام کے تحت اقتدار حاصل کرتے ہیں اگر وہ نظام ہی کرپٹ ہے اور نظام ہی جو ہے وہ عوام کی رائے پر قائم نہیں ہے اور خود اس عمل کو جو ہے وہ ایک صاف اور شفاف انتخابات کا آئینہ دار قرار نہیں دیتے، تو یہ انتخابات کروانے والے، اس کے ذریعے جو ہے عمل کے ذریعے کامیابی کا سہرا باندھنے والے، یہ تمام اور لوگ اور جو ایک لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ کے ساتھ ایز اے اپوزیشن بھی شامل ہو جاتے ہیں کہ ہم نظام کو چلانا چاہتے ہیں، وہ ان کرداروں نے جنہوں نے یہ تمام حالات و واقعات کو تشکیل دیا ان سے متعلق اپنی زبان کو جو ہے وہ اپنے مفادات کے تابع کر لینا، یہ ایک ایسا المیہ ہے۔ یا اپنے اقتدار کے اندر آنے کا جو عمل ہے وہ ان تمام منفی سرگرمیوں کے نظر انداز کر کے بلکہ اس کو ایکسیپٹ کر کے جو ہے اقتدار کی منزل کو پا لینا، یہ ایسا پہلو جب تک ہماری سوچ اور فکر کے اندر ایسی ہی سوچ پیدا نہیں ہوتی کہ جو بھی کردار جو ہے وہ سانحات کا سبب بنتے ہیں، شریک ہوتے ہیں، فائدہ اٹھاتے ہیں، ان تمام کرداروں کو جو ہے جب تک ہم سزا کے کٹہرے میں نہیں لاتے، سزا اور جزا کا نظام ان کے لیے وضع نہیں کرتے، اس وقت تک ہم کبھی بھی پاکستان کے نظام کو جو ہے وہ سانحات سے نکال کر
ایک مستقبل روشن کی طرف جو ہے وہ گامزن نہیں کر سکتے. تھینک یو.